Nee, oké. Maar dit dan? Dat ik niet ये क्या वो ये नहीं किया कैसे पैसे आपको अफरेज करो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से और ठीक ठाक होंगे। सबसे पहले आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया इतना ढेर सारा प्यार देने का, इतनी ढेर सारी दुआएं देने का मेरी फैमिली को। मेरी दुआ है कि आप सब जहाँ कहीं भी हैं हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, फूलों जैसी आपकी ज़िंदगी हो और ज़िंदगी में ढेर सारी आसानियाँ हो, ढेर सारा सुकून हो, आराम वाली आपकी ज़िंदगी हो। आमीन सुम आमीन। तो अब हम लोग आ गए जी। मंगल को फ़ोन किया था, उसी दिन की अपॉइंटमेंट नहीं थी मिली, तो बुध की मिली और वो भी सुबह के 9 बजे की। तो हम लोग पूरी फैमिली यहाँ पे आ गए थे। हस्बैंड तो माशाल्लाह बीमार नहीं थे, लेकिन वो बोलते हैं नहीं मैं आपके साथ चलूँगा और आपको भी हेल्प हो जाएगी। तो मैंने उनको बोला नेकी और पूछ पूछ चले हमारे साथ। तो यहाँ पे क्या सिचुएशन है, यहाँ पे सीन है जी कुछ इस तरह का। ये और भी पेशेंट आ गए थे, इंतज़ार कर रहे थे और यहाँ पे डॉक्टर ख़ुद अपने कमरे से बाहर निकलते हैं, आपका नाम पुकारते हैं और फिर साथ ही अपने कमरे में लेके जाते हैं और फिर वहाँ पे चेकअप होता है। तो चले मैं आपको दिखाती हूँ। और अब हम लोग आ गए थे जी यहाँ पे डॉक्टर के रूम पे। सीन है जी कुछ इस तरह का। सबसे पहले मेरे शहज़ादा सलीम का चेकअप हुआ था और क्योंकि बुखार इसको काफ़ी अभी तक था, लेकिन ज़ुकाम जो है वो काफ़ी हद तक ड्राई हो चुका था। और बच्चों को नोज़ का स्प्रे दिया, लेकिन मेरी सिचुएशन थोड़ी सी ज़्यादा ही ख़राब थी। मुझे जो है वो इन्फेक्शन हुआ हुआ था और मुझे एंटीबायोटिक दी। और जी मेरे हस्बैंड अपने बच्चों को समझा रहे थे कि मामा को भी आराम करने दें। देखिए मामा हम सब की केयर कर रही हैं, फिर आप ख्याल कर रही हैं, खाने पीने को दे रही हैं, तो मामा को भी आराम की ज़रूरत है। और जब मैं सो रही होती थी तो कोई भी मुझे आके डिस्टर्ब नहीं था करता। और बच्चों ने भी मेरा भी बहुत ढेर सारा ख्याल किया, बच्चों के पापा ने भी ढेर सारा ख्याल किया और जी इन्होंने भी बच्चों का ख्याल किया। इन्होंने बच्चों को देखा और ज़िंदगी का हम सफ़र जो है ना, दुआ ये किया करें कि हमदर्द मिले और आपका ख्याल करने वाला मिले और आपके दर्द को अपना दर्द समझे और आपके दर्द की तकलीफ़ को वो ख़ुद महसूस करे। अल्लाह ताला हर बेटियों के नसीब अच्छे हों इंशाल्लाह। तो मुझे जहाँ पे बाज़ार में कुछ काम भी था, तो मैंने कहा मैं ख़ुद मेडिसिन लेने के लिए जाती हूँ, तो आप बच्चों को लेके घर चले। तो जी सीन है जी कुछ इस तरह का। ये सामने कॉस्मेटिक की चीज़ें और ये इस तरफ जो है वो मेडिकल स्टोर है। और हम लोग हर किसी मेडिकल स्टोर में नहीं जा सकते। जब हम लोग अपना नाम और घर का एड्रेस वगैरह जिस हाउस आर्ट्स को देते हैं, वो हमसे उसी दिन पूछ लेते हैं कि आपने मेडिसिन कहाँ पे मंगवानी है। और डॉक्टर सम टाइम जो है वो मेल कर देते हैं यहाँ पे, और सम टाइम रिसेप्ट लिख के दे देते हैं, जो हम लोगों ने वो रिसेप्ट देख के और मेडिसिन लेनी होती है। और जब ईमेल करते हैं तो सम टाइम यहाँ पे वो ऑर्डर करते हैं आपकी मेडिसिन, तो फिर डेट ऑफ बर्थ दी जाती है, आपके नाम का लास्ट नाम पूछा जाता है, तो फिर जो है वो मेडिसिन आपको दे दी जाती है। सम टाइम जैसे फैमिली डॉक्टर हैं यहाँ पे, और आप अपने हस्बैंड की मेडिसिन ख़ुद से नहीं ले सकते जब तक आपके हस्बैंड परमिशन ना दें डॉक्टर को कि जी हाँ मेरी बीवी भी मेरी मेडिसिन ले सकती है। तो यहाँ पे हर चीज़ की परमिशन मांगी जाती है। और ये तोहफे दो मिले मुझे एंटीबायोटिक के, जो मैंने यूज़ किया, काफ़ी फ़र्क भी पड़ा है। घर आई तो फिर मैंने 2 पीस ब्रेड के लिए, बच्चे पहले ही खा चुके थे, और मेडिसिन लिए तो सब के सब सो गए थे। फिर दोपहर का टाइम था, बच्चों को कुरान मजीद भी पढ़ाना था, काफ़ी बेहतर हो गए थे बच्चों ने माशाल्लाह।
اپنی ٹیچر سے قرآن مجید بھی پڑھا اور 7 بچوں کی ہیلپ بھی کروائی. پھر جی میں نے بولا میرے سیاح سپر سٹار چلیں باہر چلتے ہیں درخت میں نے کچھ شاپنگ کرنی ہے. چکن کی یخنی میں نے پہلے سے نکال کے رکھ دی تھی اور کچھ جو ہے وہ سوپ کے لیے سبزیاں لینی تھیں اور کچھ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں بھی ختم ہوئی تھیں. اور میں آپ کو ایک قصہ سناتی ہوں. قصہ کیا یہ ایک حقیقت ہے. یہاں پہ کیا سچویشن ہوتی ہے. یہاں پہ ہمارے بہت ہی قریبی جاننے والے تھے، ان کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی اچانک. وہ فجر کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھے، وضو کر ہی رہے تھے کہ ساتھ ہی ان کو دل کا اٹیک ہوا اور ان کی ڈیتھ ہو گئی. کچھ دنوں کے بعد یا کچھ عرصے کے بعد ان کی وائف اپنے ہسبینڈ کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے ڈاکٹر کے پاس گئیں. تو ڈاکٹر سے پوچھا کہ میرے ہسبینڈ کو کیا بیماری تھی، کیا ہوا، کیا سچویشن ہوئی، کیا رپورٹس تھیں، کس طرح میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی. یہ تو آپ لوگوں نے بول دیا کہ دل کا اٹیک ہوا تھا، لیکن کس وجہ سے ہوا. تو انہوں نے کسی بھی انفارمیشن دینے سے ان کو انکار کر دیا کہ ہم آپ کو کوئی انفارمیشن نہیں دے سکتے. وہ اس لیے انہوں نے انفارمیشن نہیں دی کیونکہ ان کے ہسبینڈ نے پرمیشن ہی نہیں تھی دی کہ میری وائف یا میری فیملی کا کوئی بھی ممبر میرے بارے میں انفارمیشن اگر لینے کے لیے آئے تو آپ اسے ڈسکس کر سکتے ہو، آپ اس کو دے سکتے ہو. یہاں پہ پرمیشن دینی پڑتی ہے. اور میں آپ کو یہ سارا کچھ اس لیے انفارم کرتی ہوں کہ آیا کہ جو بیٹیاں بیاہ کے یہاں پہ آتی ہیں سم ٹائم ان کو کسی چیز کی خبر ہی نہیں ہوتی. اور جن بیٹیوں کی شادی پاکستان میں ہوتی ہے جب وہ اپنے ہسبینڈ کو بلاتی ہے تو جب وہ یہاں پہ نئے آتے ہیں ان کو بھی کسی چیز کا علم نہیں ہوتا. سم ٹائم فیملی یہاں پہ ہالینڈ میں موو ہوتی ہے یا آپ کسی بھی دنیا کے کسی یورپ کے حصے میں رہ رہے ہو، ہر یورپ کے علیحدہ قوانین ہیں، علیحدہ اصول ہیں. کیا آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، کیا آپ باقی جو ہے پیپروں کے معاملے میں ہر طرح کے نئے لا بنے ہوتے ہیں. اور میرے خیال سے آپ کو ہر چیز کی انفارمیشن ہونی چاہیے اور آپ کا حق بنتا ہے. اور جو بات میں نے آپ کو بتائی کہ جن کے ہسبینڈ فوت ہوئے تھے تو اس قانون کا بھی ہمیں نہیں تھا پتہ. پھر اس کے بعد جتنی بھی میری جاننے والی تھی میں نے ان سے بھی ڈسکس کی، پھر میں نے ان کو بھی بتایا کہ آپ کو اس چیز کا پتہ ہے. تو انہوں نے بھی بولا کہ ہمیں اس چیز کا علم نہیں ہے. تو اس سے جو آپ کی معلومات ہوتی ہے، آپ کے پاس جو اچھی باتیں ہوتی ہیں، آپ اپنے جاننے والوں کو بھی بتایا کریں، ان کے بھی علم میں بھی اضافہ ہو. یہ صدقہ جاریہ ہے. میں نے یہاں پہ وہ لوگ بھی دیکھے جن کو سب چیز کا پتہ ہوتا ہے، علم ہونے کے باوجود بتاتے ہیں ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بھی ہوتا ہے. بھئی اتنے عرصے سے وہ رہ رہے ہوتے ہیں، کچھ باتیں ہوتی ہیں لوگ آپ کو بتانا نہیں پسند کرتے، وہ لوگ نہیں چاہتے کہ آپ کو کسی چیز کا فائدہ ہو. تو یہاں پہ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں اور ایسے لوگ میں نے دیکھے بھی ہیں. یقیناً آپ نے بھی اپنی زندگی میں ضرور دیکھے ہوں گے ایسے لوگ. تو ایسے لوگوں سے بچنا چاہیے جن کو سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود وہ آپ کو نہ ہی اچھی نصیحت کریں گے، نہ ہی کوئی سیدھا رستہ دکھائیں گے، آپ کو ساتھ وہ سلوک کریں گے کہ جس میں آپ کو نقصان ہو. تو جی درخت میں نکل کے ہم لوگ جہاں پہ بائک پہ البرٹائن آ گئے تھے. درخت میں مجھے کارن فلور نہیں تھا ملا اور البرٹائن میں بھی مجھے شک تھا کہ مجھے یہی والا کارن فلور ملنا ہے. وہ کوئی اصلی والا کارن فلور نہیں ہوتا جیسے ہمارے پاکستان میں ہوتا ہے. تو وہ ایسی چیزیں جیسے ہم پاکستان میں سوپ بناتے ہیں تو اس کو ٹھیک کرتا ہے، ایسے نہیں کرتا. اور وہ مزے کا بھی جو ہمارے والا کارن فلور کر دیتا ہے سوپ کو. اور یہ والا ہے جی سوپ نیچے چھپا ہوا پڑا تھا، 65 سینٹ کا مجھے یہ ڈبہ ملا لیکن میں نے لے لیا. لیکن سوپ میں نے تھوڑا سا ہی ڈالا تھا لیکن اس میں کوئی اثر نہیں ہوا اس کا. لیکن اب میں کسی پاکستانی یا انڈین شاپ پہ جاؤں گی، وہاں سے پاکستان والا کارن فلور لوں گی اور وہ یوز کروں گی. تو جی اس سال کا تھا جی یہ میرا فرسٹ ولاگ. نئے سال کی کیا میری روٹین تھی، کیا اس دن میں نے کیا اور کیا انفارمیشن دی میں نے آپ کو. تو جی اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا رکھیے خیال. پھر ملوں گی نیو امنگ کے ساتھ، نئے ولاگ کے ساتھ. تب تک آپ نے میرا ساتھ نبھانا ہے، اپنی طرح پیار سے کمنٹس کرنے اور لائک بھی کر دیا کریں.
تو جی یمی سا سوپ ہو گیا ریڈی. یہی تھا جی ہمارا رات کا کھانا، اور یہیں تک تھا جی میرا ولاگ. میری طرف سے خدا پامان، ٹاٹا.